اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الصلاۃ والسلام علی سیدنا محمد وعلی آلہ واصحابہ واہل بیتہ اجمعین۔ اقبال نے کیا خوب کہا ہے کہ دنیا کو ہے پھر مار کا روح و بدن پیش، تہذیب نے پھر اپنے درندوں کو ابھارا، اللہ کو پامرد یہ مومن پہ بھروسہ، ابلیس کو یورپ کی مشینوں کا سہارا۔ میرے اور آپ کے اس پاکستان کے اندر، سب لوگ جمع ہو جائیں، آ جائیں، میرے اور آپ کے اس پاکستان کے اندر جس کی خاطر ہم نے لاکھوں جانوں کی قربانی دی تھی، میرے اور آپ کے بڑے کٹ مرے تھے اس پاکستان کے اوپر، ہم نے نعرہ لگایا تھا کہ پاکستان کا مطلب کیا، ہمارے بڑوں نے نعرہ لگایا تھا کہ پاکستان کا مطلب کیا، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ۔ ہم یہاں پر ایک ایسا اسلامی نظام بنائیں گے کہ جہاں پر لا الہ الا اللہ ہوگا، محمد الرسول اللہ ہوگا، یہاں پر کوئی ایسا قانون نہیں بنے گا جو اس غلیظ ایکٹ کی طرح ہو، یہاں پر کوئی ایسا قانون نہیں بنے گا جو اللہ اور اس کے رسول کے خلاف ہو۔ میں اور آپ اپنے گھروں میں سو رہے تھے، میں نے اور آپ نے ووٹ دے کر اپنے نمائندے اس اسمبلی میں بھیجے تھے، میں نے اور آپ نے اپنے ووٹ کی امانت ان غلیظ کتوں کو دیے تھی، اور انہوں نے جا کر وہاں پر ہم جنس پرستی کا یہ قانون پاس کیا، اللہ اور اس کے رسول سے بغاوت کی، محمد الرسول اللہ کی شان میں گستاخی کی۔ جب محمد الرسول اللہ کے بارے میں کوئی الفاظ استعمال کرتا ہے تو ہم کہتے ہیں من سب نبیین، من سب نبیین، لیکن جب محمد الرسول اللہ کی کوئی نافرمانی کرے تو میں اور آپ کہاں سوئے ہوتے ہیں؟ جب لا الہ الا اللہ کے کوئی پرہچے اڑا دے تو مجھے اور آپ کو غیرت کیوں نہیں آتی؟ یہ قانون آپ کے سامنے ہے، اس میں لکھا ہے کہ میرا اور آپ کا کوئی بھی بچہ جا کر شناختی کارڈ کے اوپر عورت بن جائے کسی بھی وقت، میری اور آپ کی بیٹی کسی بھی وقت جا کر مرد بن جائے، مرد مرد سے شادی کر لے، عورت عورت سے شادی کر لے، یہ میرے ہاتھ میں کاغذ ہے، جس کو ثبوت چاہیے لے لے۔ اس میں لکھا ہے کہ جب مرضی کوئی لڑکی اور لڑکا ایک ساتھ رہ لے، نکاح کی بھی ضرورت نہیں ہے۔ اس میں لکھا ہے اگر شناختی کارڈ کے اوپر اپنی جنس تبدیل کروا لے تو اس کے اوپر وراثت کے قوانین اپلائی نہیں ہوتے، اگر بیوی اس کے اوپر اپنی جنس تبدیل کروا لے تو شوہر کا کوئی حق نہیں ہے، شوہر اپنی جنس تبدیل کروا لے تو بچوں کے اوپر اس کی کوئی ذمہ داری نہیں ہے۔ یہ اللہ اور اس کے رسول سے بغاوت ہے، ہم اس کے خلاف اعلان بغاوت کرتے ہیں، ہم ایسا قانون نہیں مانتے جو محمد رسول اللہ کے خلاف ہو، ہم ایسا بل نہیں مانتے جو اللہ کی کتاب کے خلاف ہو، ہم اس کو پیروں تلے دباتے ہیں، ہم اس کو جلاتے ہیں، اور یہ ہم اعلان کرتے ہیں کہ یہ ہم پاکستان کے عوام ہیں، ہم سٹوڈنٹس ہیں، ہم پروفیشنلز ہیں، ہمارے لیے اللہ اور اس کے رسول کی بات سب سے آگے ہے، ہمارے لیے ہماری روٹی کپڑا مکان پیچھے ہے، ہم پاؤں کے نیچے رکھتے ہیں ان ووٹوں کو، ہم پاؤں کے نیچے رکھتے ہیں ان جھوٹے غداروں کو، ہم پاؤں کے نیچے رکھتے ہیں ان سیاسی پارٹیوں کو، جس نے بھی اس غلاظت میں حصہ ڈالا ہم اس کو بھی پاؤں کے نیچے رکھتے ہیں۔ اس بل کو ابھی ہم جلائیں گے یہاں پر، اور اس کے بعد آپ سب لوگ اپنے اپنے محلوں میں جائیں گے، اپنے علاقوں میں جائیں گے، جس کے پاس بل کی کاپی ہے اس کا پرنٹ نکالے جلائے، سوشل میڈیا پہ جلائے، جس کے پاس کاپی نہیں ہے ہاتھ سے لکھے ٹرانسجنڈر بل کاغذ کے اوپر اس کو جلا دے، اور بتا دے کہ ظلم کے یہ ضابطے ہم نہیں مانتے، لا طاعت المخلوق فی معصیت الخالق، جہاں اللہ اور اس کے رسول کا حکم آ گیا اس کے خلاف ہماری گردنیں حاضر ہیں۔ ہم بغاوت کا اعلان نہیں کریں گے، لیکن ہم گھیراؤ کریں گے، ہم کھڑے ہوں گے، سول نافرمانی کریں گے، اپنے سینوں پہ گولیاں کھائیں گے، پر اللہ اور اس کے رسول کی مخالفت نہیں ہونے دیں گے۔ پاکستان کا مطلب کیا، پاکستان کا مطلب کیا، پاکستان کا مطلب کیا، یہ سب لوگ جلائیے لے، جس جس کے پاس۔ سب سے پہلے بھائی ہم لانت بھیجتے ہیں ایسے نظام پہ جہاں پہ اللہ اور اس کے رسول کے حکم کی نافرمانی ہوتی ہے، ٹھیک ہے؟ باسیت مسلمان ہمارا حق بنتا ہے کہ جس جگہ پہ اللہ کے نبی کی اور اللہ کے حکم کی نافرمانی ہوتا ہے
ہم ایسے ہر حکمران پہ لعنت بھیجتے ہیں۔ بحثیت مسلمان یہ ہمارا حق بنتا ہے، ہم کس منہ سے روزے محشر اللہ کے پاس اپنے آپ کو حاضر کریں گے کہ یا اللہ ہم آپ کے نبی کے حکم کی نافرمانی کرتے رہے ہیں۔ السلام علیکم جی۔ وعلیکم السلام، آپ ٹھیک ہیں؟ اچھا، آپ نے یہ جو بل آج چلایا ہے ٹرانسجینڈر کے حوالے سے، کپڑے بچھائے قانون کے خلاف ورزی نہیں ہے؟ یہ تو حکومت نے بل جو ہے نا منظور کیا۔